ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. समयदाई क्लास जमात शशम, मजमून ज़बान अव्वल उर्दू, किताब निदाय उर्दू, सबक नंबर 15, सफ़ा नंबर 134. सबक का नाम नज़म बहरी जहाज़, हिस्सा दुवम. पेशकश शेख मदार सदर मुदर्रिस सरकारी उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल कोल्ड के तालुका बलारी ज़िला. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. उम्मीद है कि आप तमाम खैरियत से होंगे. अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हूँ शेख मदार. आज की इस ऑनलाइन क्लास में आप तमाम का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ, खुशामदीद कहता हूँ. प्यारे बच्चों, वादे के मुताबिक मैं आपके सामने दोबारा हाजिर हुआ हूँ. छठवीं जमात के तलबा व तालिबात, मेरे मुखातिब हैं. आज हम अपनी हिसाबी किताब हिदाय उर्दू से एक बहुत प्यारी और बेहतरीन नज़म बहरी जहाज़ का दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे. प्यारे बच्चों, किताब के साथ कलम और नोटबुक लेकर तैयार हो जाइए और दर्स को गौर से सुनते हुए आज के सबक के अहम नुकात कलमबंद कीजिए. प्यारे बच्चों, हमने पिछली क्लास में नज़म बहरी जहाज़ में पहले हिस्से का मुताला कर चुके हैं. आज हम इसी नज़म के दूसरे हिस्से का मुताला करेंगे. नज़म बहरी जहाज़ की सलाहियतें इस तरीके से है. इंसानी तरक्की में बहरी जहाज़ के बारे में जानना, ख़दीम और जदीद ईजादात के बारे में मालूमात करना, अल्फाज के मानी, वाहिद जमा, अज़दाद की फ़हरिस्त तैयार करना, नए अल्फाज तलाश करना, हम मानी अल्फाज तैयार करना, मज़मून पढ़कर सवालात के जवाबात देना. नज़म बहरी जहाज़ के अहम निकात इस तरीके से हैं. शायर का तारुफ, सवालात के जवाबात, अल्फाज की सही तरतीब से मिसरे दुरुस्त करना, मिसाल के मुताबिक खाने में दिए गए अल्फाज के पहले हुरूफ को जोड़कर नया लफ्ज़ बनाना. इन जुमलों का कन्नड़ा में तर्जुमा कीजिए और अंग्रेज़ी जुमलों का उर्दू में तर्जुमा कीजिए. नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या इसमें मुख्तसरन दिया गया है. ज़मनी मज़मून की मश्क आलम इस्लाम का माहिर जहाज़रा, ये ज़मनी मज़मून की मश्क भी इस सबक में दिया गया है. मज़मून पढ़िए और नीचे पूछे गए सवालात के जवाबात दीजिए. अल्फाज व मानी, वाहिद जमा, अज़दाद. जद्दुल में दिए गए अल्फाज के जिन्स पहचान कर मुज़क्कर व मोनस की फ़हरिस्त तैयार कीजिए. प्यारे बच्चों, अब हम शायर हैदर बयामानी का तारुफ करेंगे. हैदर बयामानी की पैदाइश 1 जुलाई 1948 को तहसील अचलपुर अमरावती महाराष्ट्र में हुई. हैदर बयामानी की पैदाइश 1 जुलाई 1948 को तहसील अचलपुर अमरावती महाराष्ट्र में हुई. ये बच्चों के अहम शायर हैं. ये 40 किताबों के मुसन्निफ़ हैं, जिनमें से 4 बड़ों के लिए, बाकी 36 बच्चों की नज़मों पर मुश्तमिल है. हैदर बयाबानी अदब अतफ़ाल में एक अहम इजाफ़ा हैं. अदब अतफ़ाल यानी
بچوں کے ادب کے لیے ایک اہم اضافہ ہیں۔ سب سے پہلے ننھی منی باتیں کے نام سے 12 کتابیں شائع کی، جن میں بچوں کی دلچسپی کے مختلف موضوعات پر نظمیں شامل ہیں۔ پہلا اردو انگلش نامہ، آپ نے تصویر میں دیکھ رہے ہیں، کتابوں کی تصویریں 4 کتابیں اس میں دی گئی ہیں۔ پہلا ہے اردو انگلش نامہ، ننھی منی باتیں، اور ایک کتاب ننھی منی باتیں اور میٹھی باتیں۔ اس طریقے کی کتابیں آپ جیسے بچوں کے لیے انہوں نے بڑے بہترین انداز میں لکھے ہیں۔ غالب نے جس طرح بچوں کے لیے خادر نامہ میں اردو فارسی لغت کو نظم کیا تھا، اسی طرز پر حیدر بیابانی نے اردو انگلش نامہ لکھا ہے۔ ادب اطفال میں ان کے خدمات پر مہاراشٹرا، ہریانہ، بہار، اتر پردیش، مدھیہ پردیش اور مغربی بنگال کی اردو اکیڈمیوں نے انہی اعزازات سے نوازا ہے، ان کے خدمات کو سراہا ہے، بہت ساری اعزازات ان کو نوازے ہیں۔ پیارے بچوں، دوسری سرگرمی ہے سوالات کے جوابات۔ شاعر حیدر بیابانی کب اور کہاں پیدا ہوئے؟ جواب: حیدر بیابانی کی پیدائش 1 جولائی 1948 کو تحصیل اچل پور، امراوتی، مہاراشٹر میں پیدا ہوئے۔ دوسرا سوال ہے حیدر بیابانی کتنی کتابوں کے مصنف ہیں؟ حیدر بیابانی 40 کتابوں کے مصنف ہیں۔ حیدر بیابانی نے کتنی کتابیں بڑوں کے لیے اور کتنی بھی کتابیں بچوں کے لیے لکھی ہیں؟ حیدر بیابانی نے 4 کتابیں بڑوں کے لیے اور 36 کتابیں بچوں کے لیے لکھی ہیں۔ شاعر نے سب سے پہلے کون سی کتابیں لکھیں؟ بتاؤ بچوں، شاعر نے سب سے پہلے کون سی کتابیں لکھیں؟ بہت خوب، سب سے پہلے ننھی منی باتیں، یہ 12 کتابیں لکھی ہیں۔ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے۔ سوال نمبر 5، ان کی خدمات پر کون کون سے صوبے والے اعزازات سے نوازے ہیں؟ شاعر حیدر بیابانی کی خدمات پر مہاراشٹرا، ہریانہ، بہار، اتر پردیش، مدھیہ پردیش، مغربی بنگال کی اکیڈمیوں نے انہی اعزازات سے نوازا ہے۔ ارے بچوں، شاعر حیدر بیابانی کی زندگی کے بارے میں اور ان کا تعارف آپ نے سمجھ لیا ہے، ان کے سوالوں کے جوابات بھی آپ نے جان چکے ہیں۔ اب ہم اگلی سرگرمی کی طرف آگے بڑھیں گے۔ نظم بحری جہاز میں شاعر حیدر بیابانی نے نہ صرف بحری جہاز کو اہمیت پیش کیا ہے بلکہ موجودہ زمانے کی جدید بحری جہاز میں پائی جانے والی سہولتوں کی تفصیل بھی بیان کی ہے۔ تصویر میں آپ دیکھ رہے ہیں بحری جہاز کے اندر بہت ساری چیزیں نظر آ رہے ہیں۔ سمندر کے بیچوں بیچ وہ بحری جہاز ہے، اس کے اندر تمام سہولیات کی چیزیں نظر آ رہے ہیں۔ غور سے دیکھو، ہم نے پچھلی کلاس میں نظم کو ترنم کے ساتھ پڑھا تھا، اب ہم اس نظم کی تھوڑی تشریح کریں گے۔ شاعر حیدر بیابانی نے اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں، دیکھ حیدر جہاز پانی کا، دیو پیکر جہاز پانی کا، یعنی جہاز کی شکل ایسی ہے، جسامت ایسی ہے، دیو پیکر یعنی دیوتاؤں جیسی جسامت والا، بھاری بھرکم والا جسامت والا ہوائی جہاز ہے۔ وہ ہے تیراک تیز دھاروں کا، ہے بڑا بھائی وہ شکاروں کا۔ بحری جہاز تیراک، جو تیرنا جانتا ہے اس کو تیراک کہتے ہیں، اور تیز دھاروں میں سمندر کے اندر جو لہریں آتے ہیں، موجیں آتے ہیں، ان تمام موجوں کو چیرتے ہوئے نکلتا ہے۔ یہاں تک کہ شاعر کہتے ہیں یہ بڑا بھائی ہے شکاروں کا۔ خوب موجوں سے دوستی اس کی، ناؤ اس کی بہن ہے چھوٹی سی۔ سمندر کے اندر اٹھنے والی طوفانی لہریں ہیں، موجیں ہیں، ان تمام موجوں سے
बहरी जहाज की दोस्ती हो गई है, रोजाना आते जाते उसका एक मामूल बन गया है। नाव उसकी बहन है छोटी सी। छोटी छोटी जो कश्तियां समंदर के अंदर रहती हैं उसको नाव कहते हैं। नाव इसकी बहन है छोटी सी, साजो सामान लेके चलता है जब सफर पर कभी निकलता है। बहरी जहाज जब भी सफर को जाता है तो खाली नहीं जाता, अपने साथ माल मत्ता तमाम चीजों को लेकर, साजो सामान लेकर चलता है। इसके अंदर अजीब मंजर है, शहर का शहर इसके अंदर है। बहरी जहाज के अंदर अजीब मंजर है, शहर का शहर, गोया एक शहर इसके अंदर बसा हुआ है। समंदर के अंदर एक शहर चल रहा है। स्विमिंग पूल है, खेल मैदान है, देख के जिनको अक्ल हैरान है। समंदर के ऊपर एक बहरी जहाज, बहरी जहाज के अंदर एक स्विमिंग पूल है, उसके अंदर लोग तैरते हैं, खेल का मैदान है, मुख्तलिफ चीजें हैं, देखकर इंसान की अक्ल हैरान हो जाती है। हॉस्पिटल है, चाय खाना है, इसके अंदर तो एक जमाना है। हॉस्पिटल में मौजूद है क्योंकि इसके अंदर लोग बीमार हो गए तो हॉस्पिटल के अंदर बताने के लिए हॉस्पिटल की जरूरत है। चाय खाना है, लोग चाय के तलबगार होते हैं, चाय खाना भी है। इसके अंदर तो एक जमाना है, सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है, एक जमाना गुजर जाता। एक किनारे से दूसरे किनारे तक निकलने के लिए, एक मुल्क से दूसरे मुल्क को जाने के लिए एक जमाना हो जाता है। पहले जमाने के अंदर हज उम्रा के वास्ते लोग जाते थे, मक्का मदीना को जाते थे, तो जाने के लिए 5 महीने और हज का अयाम को पूरा करने के लिए 40 दिन या 2 महीने और 5 महीने फिर आने के लिए, इस तरीके से 1 साल लगता था, एक जमाना लग जाता था। अब जदीद बहरी जहाज के अंदर आसानियां हैं, जल्दी भी जा सकते हैं, थोड़ा कम उसके अंदर वक्त कम हो गया है, फिर भी चलता है कैसी शान लिए, एक शाहाना आन बान लिए। कैसी शान के साथ चलता है, दबदबे के साथ चलता है, आन बान के साथ चलता है। जैसे बादशाह का बेटा बादशाह चलता, उसी तरह शहजादे की तरह चलता है। डगमगा के संभल भी जाता है, मुश्किलों से निकल भी जाता है। जब समंदर के अंदर पानी के लहरें मौजें जोर से आते हैं तो जहाज डगमगाने लगता है, डगमगा कर भी संभल जाता है। जो भी मुश्किलें आते हैं उन मुश्किलों को पार करते हुए निकल जाता है। वो समंदर का शहजादा है, पार कर देगा सबको वादा है। बहरी जहाज समंदर का शहजादे के मानंद है, जैसा बादशाह का बेटे को शहजादा कहते हैं। समंदर की दुनिया के अंदर एक शान के साथ बहरी जहाज चलता है, बादशाह के बेटे की तरह चलता है, पार कर देगा सबको वादा है। जितने भी लोग बहरी जहाज के अंदर मौजूद होते हैं, बैठे हुए होते हैं, उन तमाम को माल मते के साथ, साजो सामान के साथ पार करता है। जानता है समंदरों के राज, उसको कहते हैं लोग बहरी जहाज। बहरी जहाज को समंदरों के राज मालूम है, इसलिए इसको लोग कहते हैं बहरी जहाज। अच्छा बच्चों, हम अब अगली सरगर्मी की तरफ आगे बढ़ेंगे। अगली सरगर्मी है मिसाल के मुताबिक खाने में दिए गए अल्फाज के हर पहले हुरूफ को जोड़कर नया लफ्ज बनाइए और सीखिए। देखो मिसाल के तौर पर दायरे के अंदर फाख्ता, वेल, नील गाय, इस तरीके से 3 अल्फाज हैं। उसका पहला हुरूफ है फे, वेल का पहला हुरूफ है वाव, नून का, नील गाय का पहला हुरूफ है नून, तीनों मिलाकर बनता है फोन। इस तरीके से आगे 4 दायरे दिए गए हैं, जंगल, हार, अदरक और जोर। इसमें हम पहले हुरूफों को निकालेंगे। पहले का जीम है, हे, अलीफ, जे। जिस तरह से हम इन अल्फाज को, हम हुरूफों को जोड़ेंगे तो एक नया लफ्ज बनता है, वो लफ्ज है जहाज। अब हम आगे देखो, इसमें 4 दायरों के अंदर 4 अल्फाज लिखे हुए हैं, उनके पहले हुरूफ को हम अलग निकालेंगे। टमाटर का टे है, यक्के का वाव, ये है वजन, पतंग। इस तरीके से आगे पीछे उलट कर दिए गए हैं। थोड़ा कंफ्यूजन हो गया तो गौर करके लिखने के लिए हुरूफों को आगे पीछे दिया गया है।
اس سے بنتا ہے ٹوپی۔ اگلا دیکھیں گے کبوتر کا کاف لیے اور راستہ ہے، راستے کا میم نہیں لیے لیکن رے آگے پیچھے تھوڑا آگے پیچھے کریں، اس لیے کہ تھوڑا کنفیوژن کرنے سے دماغ کو زور لگانا ہے، تینوں حروف کو ملا کر ہمیں اس کا جواب لکھنا ہے۔ اس کا جواب ہے کمر۔ اب ہم اگلی سرگرمی کی طرف آگے بڑھیں گے۔ ان جملوں کا کنڑا میں ترجمہ کیجئے۔ چار مینار حیدرآباد میں ہے، یہ مصرے کو ہم نے کنڑا میں بولنا ہے۔ بتاؤ بچوں، کوئی آپ کہیں گے آپ میں سے؟ چار مینار حیدرآباد میں ہے۔ اور دوسرا ہے دریا دولت باغ سری رنگ پٹن میں ہے۔ پہلے مصرے کا کنڑا میں ترجمہ یہ ہے چار مینار حیدرآباد نلی دے۔ دوسرا ہے دریا دولت باغ سری رنگ پٹنದಲ್ಲಿ ಇದೆ۔ آپ نے ان کنڑا جملوں کو کنڑا میں ترجمہ کرنا سیکھ لیا ہے۔ اسی طرح ہم آگے بڑھیں گے۔ ان انگریزی جملوں کا اردو میں ترجمہ کیجئے۔ گول گمبز از لوکیٹڈ ایٹ بیجاپور۔ اس کا اردو میں ترجمہ ہے گول گمبد بیجاپور میں واقع ہے۔ جے پور از کیپٹل سٹی آف راجستھان۔ اس کو ہم نے اردو میں بولنا ہے جے پور راجستھان کی راجدھانی ہے۔ ہم نے کنڑا اور انگریزی جملوں کو بولنا سیکھ لیا ہے۔ اب ہم ایک چھوٹا سا ایک واقعہ سرگرمی کے طور پر لیا گیا ہے، کیونکہ اس بحر جہاز نظم کے اندر ایک سرگرمی ہے، وہ سرگرمی ہے جدید اور قدیم ایجادات کے بارے میں جاننا یا معلومات کرنا۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلے جہاز کو تیار کرنے والے، کشتی تیار کرنے والے کون ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے کلام پاک کے اندر بہت سارے نبیوں کے واقعات کو بیان کیا ہے۔ ان تمام نبیوں کے واقعات میں سے حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ بھی ہے۔ اس سے ہم معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلے کشتی تیار کرنے والے نوح علیہ السلام ہے۔ اور نوح علیہ السلام کہتے ہیں میں نے لوگوں کو دین کی دعوت دیتا رہا، رات میں دعوت دیتا رہا، دن میں دعوت دیتا رہا، تنہائی میں، مجموعے میں، ہر طرف جا کر دعوت دیتا تھا، لیکن لوگ سننے سے قاصر رہ گئے، اپنے کانوں کے اندر روئی رکھ لیتے تھے، یہاں تک کہ باز آ گئے، پتھروں سے مارنا شروع کیا، اتنا مارتے تھے کہ میں پتھروں کے اندر ڈوب جاتا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آ کر اپنے پروں سے پتھروں کو ہٹاتے تھے اور اپنے پروں سے ان کے جسم کو ملتے تھے۔ ملنے کے بعد نوح علیہ السلام تر و تازہ ہو جاتے، پھر پوچھتے میرا کیا کام ہے، پھر کہتے وہی کام ہے لوگوں کو، اللہ کے بچھڑے ہوئے بندوں کو اللہ کی طرف بلانا۔ اس طریقے سے زمانہ گزر گیا، ایک وقت ایسا آیا تو نوح علیہ السلام بہت تنگ آ گئے لوگوں کے حالات سے، تو اللہ سے التجا کرنے لگے اے اللہ یہ لوگ بہت ستا رہے ہیں، ان کے اوپر عذاب نازل فرما۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے میں نے عذاب نازل کروں گا، آپ نے کشتی تیار کرو۔ یوں تو یہ نوح علیہ السلام کا واقعہ بہت تفصیل سے ہے، اگر اس تفصیل سے واقعے کو بولتے جائیں تو سبق کے اندر وقت کم پڑ جائے گا۔ تو اس لیے بتانا یہ چاہتا تھا کہ جب بھی جس دور کے اندر جس نبی کی بات کو لوگوں نے مانا انہوں کامیاب ہوئے، جس نبی کے دور میں نبی کی بات کو جنہوں نے ٹکرایا وہ ناکام ہوئے، اور نوح علیہ السلام سب سے پہلے کشتی تیار کرنے والے ہیں۔ چھوٹا سا ایک کلک اس میں ایک اشارہ دینے کے لیے میں اس واقعے کو لیا تھا۔ ہم اب اگلی سرگرمی کی طرف آگے بڑھیں گے۔ ضمنی مضمون ہے، مضمون پڑھیے اور نیچے پوچھے گئے سوالات کے جوابات دیجیے۔ عالم اسلام کا ماہر جہاز راں، یہ اپنی کتاب کے اندر ضمنی مضمون ہے۔ اس میں ایک چھوٹا سا سبق دیا گیا ہے عالم اسلام کا ماہر جہاز راں۔ تو عالم اسلام میں ابن ماجد ایک بے مثال ماہر جہاز راں کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں۔ ان کا پورا نام شہاب الدین احمد ماجد ہے، لیکن ابن ماجد کے مختصر نام سے مشہور ہیں۔
ابن ماجد کی پیدائش متحدہ عرب امارات کے راس الجمیہ میں 1432 اور 1437 کے درمیان ہوئی ہے۔ ان کے والد اور داداؤں نے مشہور جہاز راں تھے۔ کیونکہ پیدائش صحیح تاریخ اس کے اندر نہیں دیا گیا ہے، اندازاً کتاب کے اندر 1432 اور 1437 کے درمیان بتائی گئی ہے۔ ابن ماجد ایک عالم اور بہترین مصنف تھے، ایک عالم تھے اور مصنف، کتابوں کے لکھنے والے تھے۔ جہاز رانی کے اصولوں اور قوانین پر انہوں نے عربی زبان میں اپنی مشہور کتاب الفوائد فی اصول علم البحر والقواعد 1462 میں کتاب لکھی ہے۔ دراصل ابن ماجد دنیا کے اولین سائنسدان ہیں جنہوں نے بحری سائنس اور جہاز رانی اور بحریات پر کثیر مواد فراہم کیا ہے۔ سب سے پہلے بحری جہاز کے بارے میں جاننے والے سائنسدان ہیں۔ ابن ماجد نے اپنی کتابوں میں بحر حمر، خلیج امر، خلیج عرب، بحر ہند، مغربی چین اور جنوبی مشرق ایشیا کے سمندروں میں جہاز رانی سے متعلق نہایت مفید ہدایات قلم بند کیے ہیں۔ ان تمام بحریں، جتنے بھی بحر خلزوم کے راستے میں ہم نے دنیا کے نقشے میں دیکھا جائے، بحر خلزوم ایک ایسا راستہ ہے، ایسا بحر ہے، براعظم افریقہ اور براعظم یورپ کو الگ کرتا ہے۔ اس جگہ کے تعلق سے الگ الگ انداز میں انہوں نے کتاب میں مفید ہدایات قلم بند کیے ہیں۔ بحر خلزوم پر لکھی گئی تفصیلات کو دور حاضر کے ماہرین بحریات نے بہت سراہا ہے۔ ابن ماجد نے حسب ضرورت موجود کتب نما میں بہت سی اختراعات سر انجام دیے ہیں، جس کی بنا پر انہیں موجودہ کتب نما کا موجد کہا جاتا ہے یا مانا جاتا ہے۔ بحر خلزوم کے تعلق سے میں نے کہا تھا، بحر خلزوم ایک ایسا بحر ہے براعظم افریقہ اور یورپ کو الگ کرنے والا ہے۔ اس جگہ کے تمام جغرافیہ حالات کو کتاب میں انہوں نے قلم بند کیا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ واسکو ڈی گاما افریقہ کے مشرقی ساحل موجودہ کینیا کے قلم بندی بندرگاہ میں آ کر مشکلات کا سامنا کر رہا تھا، کیونکہ بحر عرب کو پار کرنا آسان کام نہیں تھا۔ 1998 میں اس کی ملاقات ابن ماجد سے ہوئی، جس نے نہ صرف واسکو ڈی گاما کی رہنمائی کی بلکہ ناخدا بن کر اس کی جہاز کو افریقہ سے صحیح سلامت ہندوستان تک پہنچایا۔ واسکو ڈی گاما کی رہنمائی بلکہ ناخدا بن کر جہاز کو افریقہ سے لے کر صحیح سلامت ہندوستان تک پہنچایا۔ ابن ماجد کے باپ دادا کو جہاز رانی میں مہارت کی بنا پر معلم کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے، جبکہ ابن ماجد کو بحروں کا جانشین اسد البحر کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے۔ معلم یعنی استاد ہے، ان کے باپ دادا یہ بحروں کے بارے میں، سمندری معلومات کے بارے میں جانکاری رکھنے والے تھے، اور ابن ماجد کو بھی بحروں کا جانشین کے نام سے لقب دیا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، ہم نے اب تک جو ضمنی مضمون پڑھا ہے اس میں چند سوالات آپ کو پوچھوں گا، اس کے جوابات دیجئے۔ درج ذیل سوالات کے جوابات دیجئے۔ نمبر 1، ابن ماجد کون تھے؟ ان کا پورا نام کیا تھا؟ بالکل صحیح، ابن ماجد عالم اسلام میں ایک بے مثال ماہر جہاز راں تھے۔ ان کا پورا نام شہاب الدین احمد ابن ماجد تھا۔ نمبر 2، ابن ماجد کی مشہور کتاب کون سی ہے؟ بتاؤ بچوں۔ ہاں بالکل صحیح، ابن ماجد کی مشہور کتاب الفوائد فی اصول علم البحر والقواعد ہے۔ بالکل صحیح کہا۔ تیسرا سوال ہے، ابن ماجد نے اپنی کتابوں میں
किन किन समंदरों से मुताल्लिक हिदायत कलमबंद की हैं। इब्न माजिद ने अपनी किताबों में बहर हमर, खलीज अरब, बहर हिंद, मगरबी चीन और जनूबी मशरक़ी एशिया के समंदरों से मुताल्लिक हिदायत कलमबंद की हैं। इब्न माजिद ने वास्को डी गामा की किस तरह मदद की? वास्को डी गामा अफ्रीका के मशरक़ी साहिल मौजूदा कीनिया के कलमबंदी बंदरगाह पर मुश्किलात का सामना कर रहा था, क्योंकि बहर अरब को पार करना आसान काम नहीं था। 1498 में उसकी मुलाकात इब्न माजिद से हुई, जिसने न सिर्फ वास्को डी गामा की रहनुमाई की बल्कि नाखुदा बनकर इसके जहाज को अफ्रीका से सही सलामत हिंदुस्तान तक पहुंचाया। 5वां सवाल है, इब्न माजिद और इनके बाप दादा को किन अल्काब से याद किया जाता है? इब्न माजिद के बाप दादा को जहाज रानी में महारत की बिना पर मौलिम के लक़ब से याद किया जाता है, जबकि इब्न माजिद को बहरों का जाननशीन असदुल बहर के लक़ब से याद किया जाता है। अब अगली सरगर्मी है अल्फाज के मानी। प्यारे बच्चों, इसी नज़म से इन अल्फाज को लिया गया है। अल्फाज के मानी महारत, तजुर्बा, कमाल, असदुल बहर समंदरों का शेर, मौलिम उस्ताद, आलम दुनिया, साहिल किनारा, पर्वत पहाड़, रहनुमाई रास्ता बताना, दरियाफ्त खोज, चीन मुल्क का नाम, फितरत आदत। अच्छा बच्चों, आपने इन अल्फाज के मानी को जान लिया है। अब हम अल्फाज के वाहिद जमा को जानेंगे। अल्फाज तफसील, ज़रूरत, मुश्किल, कानून, मुलाकात, लक़ब, वक्त, चिराग, शिकार, खाना। तफसील तफसीलात है, ज़रूरत ज़रूरियात, मुश्किल मुश्किलात, कानून क़वानीन, मुलाकात मुलाकातें, लक़ब अलक़ाब, वक्त औक़ात, चिराग चिरागा, शिकार शिकारों या शिकारी, खाना खाने। आपने वाहिद की जमा को पहचान लिया है। अज़दाद, इन अल्फाज के अज़दाद लिखिए। इन अल्फाज ये हैं मशहूर, गुमनाम, अव्वलीन, आखिरीन, आसान, मुश्किल, शुमाल, जुनूब, मुख्तसर, तफसील, बेहतरीन, बदतरीन, बहरी, बर्री, इब्तिदा, इंतहा, अरबी, अजमी, फ़ानी, लाफ़ानी। आपने इन अज़दाद को जान लिया है। अच्छा बच्चों, आपने नज़म भरे जहाज़ में तमाम तफसीलात को आपने जान लिया है, इसलिए आपको घर पर काम के तौर पर जद्दुल में दिए गए अल्फाज की जिन्स पहचान कर मुज़क्कर और मुअन्नस की फ़हरिस्त तैयार करना है। एक तरफ मुज़क्कर और दूसरी तरफ मुअन्नस दिया गया है। आपने इनको तफसील से लिखिए, अपने बयाज़ों के अंदर नोट कर लीजिए, घर के अंदर घर पर काम करते हुए लिखकर अगली क्लास में लाकर बताइए। और चंद सवालात भी आपके सामने दिए गए हैं घर पर काम के तौर पर, इन सवालात को लिख लीजिए। प्यारे बच्चों, 4 सवालात है। शायर हैदर बयाबानी कब और कहाँ पैदा हुए? हैदर बयाबानी कितनी किताबों के मुसन्निफ हैं? इब्न माजिद कौन थे? इनका पूरा नाम क्या था? इब्न माजिद की मशहूर किताबें कौन सी हैं? इस तरीके से ये तमाम सवालात जवाबात को लिखकर अगली क्लास में बताना। इसी के साथ आज के हमारी क्लास का वक्त ख़त्म हुआ। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ
ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.